बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारक जावेद खोकर एडवोकेट लॉ फॉर यू चैनल के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स करें और अपनी राय का इजहार भी करें। अभी हम बात करते हैं कि आज बरोज़ जुमा के दिन बहुत ही एक ज़बरदस्त और बहुत ही हाई लेवल की एक्टिविटी होने जा रही है। बल्कि यूँ कहा जाए कि आज फिर एक सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती फ़ैसले का कत्ल होने जा रहा है और हुकूमत जो प्लान लेकर आज जुमा के दिन उतरी है मैदान में, वो सुप्रीम कोर्ट के एक बड़े फ़ैसले को रद्द करते हुए, उसको सबोताज करते हुए, गैर आइनी गैर कानूनी तरीका अपनाते हुए आज एक आइनी तरमीम जो है वो करने जा रही है, जिसके लिए कौमी असम्बली का, सेनेट का इजलास बुला लिया गया है, कैबिनेट का इजलास बुला लिया गया है और उधर अपना जो एक ज़ैली इदारा है इलेक्शन कमीशन, उसको ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है कि वो सुप्रीम कोर्ट के उस अहम फ़ैसले को, अक्सरियती फ़ैसले को, 8 आज़ाद मनश आइन के पाबंद, आइन के पासदार और आवाम की उमंगों के मुताबिक फ़ैसले करने वाले सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस साहबान जो हैं, उनके जो फ़ैसला है उसको वो रौंद कर एक ऐसे लोग जिनको इस सुप्रीम कोर्ट के हुक्म ने असम्बली से डी-सीट करने का जो हुक्म सादर किया था, फ़िलहाल यानी उनको जो है वो स्टे किया था, उनका नोटिफिकेशन बहाल करके जो है ये इस आइनी तरमीम को पास कराने की कोशिश करेंगे। इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरी तरफ जो फस्तायत है, देखें जी, अगर तो इनके पास आइनी तरमीम के लिए नंबर पूरे होते, जिसको ये कहते आइनी तरमीम है, लेकिन उसकी आड़ में ये एक गैर आइनी, गैर कानूनी तौर पर आइन का हुलिया बिगाड़ने जा रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये कि इस असम्बली को कोई इख्तियार ही नहीं है, जो फार्म 47 की असम्बली है, कि वो जो है वो कोई ऐसी तरमीम या ऐसी मुल्क के मुतफ़िक़ आइन के साथ छेड़छाड़ करे और बदनीति से वो इसका हुलिया बिगाड़े। लेकिन चूँकि ये जुल्म फस्तायत करने के ऊपर तुले हुए हैं, क्योंकि अवाम के अंदर इनकी जड़ें नहीं हैं, अवाम ने इनको मुस्तरद कर दिया हुआ था 8 फरवरी को, फिर किसी ने इनको 9 फरवरी को सुबह सुबह जगाया और फार्म 47 की वो पर्चियाँ बना कर दी कि जाओ तुम लोग जीते हुए हो, क्योंकि तुम्हारे साथ हमारा जो वादा था वो तो हमने पूरा करना है। तो बहुत सारे ऐसे MNAs हैं और MPAs हैं जो रात को 8 फरवरी को 12 बजे से पहले ही, चूँकि जो इलेक्शन जो स्टेशन होते हैं, बूथ होते हैं, वहाँ से उनको रिज़ल्ट उनके नुमाइंदे दे देते हैं और वो हार मानकर बहुत सारे अपने मुखालिफ PTI के कैंडिडेट जो हैं उनको मुबारकबादें देकर सो गए थे। लेकिन बदकिस्मती से सुबह इनको जगाया गया, उठाया गया कि भाई नहीं, आप ये पर्चियाँ पकड़ो, क्योंकि हमने तो लंदन में जो एक तय किया हुआ था प्रोग्राम, उसके ऊपर हमने अमल करना है। जिसके सारे मोरे एक्टिव हो गए और उन्होंने एक आवाम के मैंडेट को एक तरफ रखते हुए एक ये मजमुआ 50 साल का जो था, जिन्होंने इस मुल्क के साथ, आवाम के साथ और आइन के साथ वारदातें की हैं, उनको जमा करके इन्होंने मुसल्लत कर दिया। ये इंतहाई मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा कोई जुल्म इस सदी में या तो हो नहीं सकता इस मुल्क के साथ जो इन्होंने किया है। तो अब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अब तक के हालात देखें जी। आज जुमा के दिन जब सुबह आप ये वीडियो सुन रहे होंगे तो मेरा ख्याल है उस वक़्त तक मौलाना साहब ने जो है वो सख्त मौक़िफ़ अपनाया है PTI के साथ। उनकी रात को मुलाकात भी थी, तो उसमें और मज़ीद इन मुलाकातों को जारी रखने का उन्होंने कहा है। और उन्होंने अब तक तो कहा है कि ऐसी किसी आइनी तरमीम को ना सपोर्ट किया जा सकता है ना वोट। तो बड़ा ज़बरदस्त उनका मौक़िफ़ आया। लेकिन मैं ज़ाती तौर पर इस किसी भी चीज़ को जब तक वो हो ना जाए उसको 100% मानने को तैयार नहीं हूँ। तो इनके पास नंबर गेम पूरा नहीं है। देखिए जी, इनके पास नंबर गेम पूरा होता तो ये अब तक कब का कर चुके होते। सेनेट के अंदर इनके पास 57 है, 64 इनको चाहिए, बाकी इन्होंने मार धाड़ के करने हैं। इसी तरह कौमी असम्बली में भी इनको कुछ 10-12 के करीब चाहिए, वो भी इन्होंने मार धाड़ के करने हैं। लेकिन कुछ तो ऐसे हैं, यानी पहली बार है इस मुल्क में कि सारे निज़ामुद्दीन जो है वो ज़ोर लगा रहा है, लेकिन एक कैदी नंबर 804 जो
جیل میں ہے، جس کی ملاقاتیں بھی بند ہیں اور عوام اس کے ساتھ ہے، اس چیز کا اتنا پریشر ہے کہ یہ کروڑ سے اوپر بھی لوگ بکنے کو تیار نہیں ہیں۔ ہاں کچھ لوگ ہیں کہا جا سکتا ہے جو روئیں دھوئیں گے بھی آج اور وہ ووٹ بھی دے دیں گے، 2 ہوں گے 4 ہوں گے جتنے بھی ہوں گے، لیکن عوام یہ بات یاد رکھے کہ ان لوگوں نے پیسے پکڑے ہوئے ہیں، ان لوگوں نے ضمیر بیچے ہوئے ہیں۔ اگر انہوں نے ضمیر نہیں بیچے ہوئے تو میرا خیال ہے کہ پھر جن آپ کے سامنے مثالیں ہیں، ریحانہ ڈار جیسے لوگ، ایک خاتون جو اپنے بچوں کو جو ہے اس نے کہا کہ جی بے شک آپ جتنا مرضی ظلم کر لیں، میں پی ٹی آئی کے ساتھ عوام کے ساتھ کھڑی ہوں۔ تو اس طرح سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو خود ساختہ سے انہوں نے اپنے فیملی اور بچوں کو اٹھانے کا ڈرامہ رچایا ہوا ہے، دراصل انہوں نے پیسے پکڑے ہوئے ہیں، ضمیر بیچے ہوئے ہیں۔ تو عوام ایسے لوگوں کا جو ہے احتساب بھی کرے گی اور ان کو یاد رکھے گی اور ان کے سے نفرت بھی کرے گی، کیونکہ ضمیر فروشوں کو اب یہ قوم جو ہے یہ ماننے کو تیار نہیں ہے۔ تو اس طرح سے جو حکومت ہے اس نے آج جو واردات ڈالنے کی کوشش کی ہوئی ہے، میرا خیال ہے کہ اگر ان کے پاس کوئی چیز ہوتی تو وہ جو آج بھی جو ہے وہ لوگوں کی پراپرٹیز گرائی جا رہی ہیں، میڈیا کے لوگوں کو جس طرح سمینہ پاشا ہو گئی اور وہ پراچا ہیں ایک، ان کو نوکریوں سے نکلوایا، اور ان کی جو پنجاب کی وہ انفارمیشن منسٹر ہے وہ میڈیا کے اوپر بیٹھ کر لوگوں کو نوکریوں سے نکالنے کی دھمکیاں دے رہی ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ آج کا دن بہت ہی کروشل ہے، اور ایک طرف آئین کے پاسدار، آئین کو پروٹیکٹ کرنے والے اداروں کے اندر لوگ اور جوڈیشری، وکلاء، سول سوسائٹی، پی ٹی آئی اور مولانا صاحب یہ ایک طرف کھڑے ہیں، اور آئین شکن، آئین کا حلیہ بگاڑنے والے، ووٹ چوری کرنے والے، ملک کے ساتھ عوام کے ساتھ واردات کرنے والے وہ ایک طرف ہیں۔ دیکھنا ہے کہ آج جمعہ کے دن جیت کس کی ہوتی ہے۔ کیا اس ملک کی قسمت میں کچھ اچھے دن لکھے ہیں تو ظاہر ہے حق اور سچ کی جیت ہوگی، لیکن اگر نہیں لکھے تو پھر یہ بدبخت ٹولہ پھر جیت جائے گا، اور پھر یہ جو باریک وارداتیں اس آئینی امینڈمنٹ کی جو آڑ میں انہوں نے اس کے اندر لکھی ہوئی ہیں، جو آج تک کسی کو نہیں دکھائیں، اور جو اینڈ پر اس کو پاس کا نعرہ لگوا کر اور اینڈ پہ وہ جو مسودہ نکالیں گے کہ جی یہ پاس ہوا ہے، تو یہ اس میں بہت کچھ پاس ہو جائے گا۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں میری، جو کچھ یہ کرنا چاہ رہے ہیں، جو یہ اپنے پارلیمنٹ کے اختیارات، جو عدلیہ کے اختیارات کو کم کر کے ہاتھ کاٹ کے جو غیر جمہوری قوتوں کو پاور دے رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ وقت دور نہیں جب یہ پھندے ان کے گلوں میں ڈلیں گے۔ اور پہلے ایک وقت تھا آئین کو بچانے کے لیے کے نام پر یہ واردات کرتے تھے، جمہوریت کے نام پر یہ واردات کرتے تھے، روتے تھے، اور عوام اور وکلاء ان کے پیچھے کھڑے ہو جاتے تھے، ان کے جھانسوں میں بھی آ جاتے تھے۔ لیکن اب کی بار یہ ان کی چیخیں نکلیں گی، لیکن ان کی چیخیں سننے والا بھی کوئی نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ تو کیونکہ اس وقت جو انہوں نے واردات کی ہے، یہ عوام کی، یہ ماؤں بہنوں کی عزتوں کے اوپر کھیل کر انہوں نے یہ واردات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج بھی یہ خواتین اور بچوں کو اٹھا رہے ہیں۔ ابھی دیکھیں، اور پنجاب کے اندر جو دیکھیں خوف ہے، انہوں نے 3 دن کے لیے سکولوں کو بند کر دیا ہے، اور ادھر سے پی ٹی آئی نے جو احتجاج کی کال دے رکھی ہے، ان کا بھی آج امتحان ہے کہ وہ کس طرح سے اپنے ورکرز کو لے کر نکلتے ہیں۔ اور آج پی ٹی آئی اپنا احتجاج جو آئین کو، اس آئینی ترمیم کو روکنے کے لیے ہے، اس میں کتنا کامیاب ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ خدا نخواستہ ایسا کوئی وقوع پی ٹی آئی کے دور میں ہوا ہوتا تو یہ جو لفافہ صحافی آج خاموش ہیں، جن کے منہ کو بند کیا ہوا ہے، یہ بڑے بڑے منہ کھول کے سامنے آ جاتے، اور یہ جو وہ جو سپیکر، بچیوں کے سپیکر بند کر دیتی ہے وزیر اعلیٰ، یہ وہاں بیٹھ کر بڑے بھاشن دے رہی ہوتی۔ لیکن ایک طرف پنجاب کالج کے بچوں کو سلام ہے، اور تمام طلباء کو اور طلبات کو سلام ہے جو حق کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ پرامن ہیں، انہوں نے بالکل توڑ پھوڑ نہیں کی۔ ان سے جو پولیس کا رویہ تھا اس کے ریئیکشن میں انہوں نے کچھ تھوڑا بہت کیا، لیکن وہ وی وانٹ جسٹس کے وہ نعرے لگاتے ہیں۔ اگر کہیں انہوں نے جلایا بھی ہے تو کوئی ایک آدھ ٹائر جلایا ہے، اور اتنے میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ ایک کیا کہتے ہیں کہ شعور آ چکا ہے کہ طلباء کی اتنی بڑی جو ایک یہ سٹرگل ہے،
جس میں وہ پرتشدد نہیں ہوئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کا دن بہت اہم ہے جی۔